قرآن مجید کو پڑھنے کے آداب میں سے ایک ادب ہے، قرآن مجید کو گانے کی طرز پر انشاءاللہ نہیں پڑھا جائے گا، پہلا دن. اس سے پہلے علماء اکرام کہتے ہیں اذا قرأت القرآن فاستعذ باللہ من الشیطان الرجیم، جب قرآن مجید پڑھا جائے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ کر قرآن شروع کرو انشاءاللہ تعالی. میرے ساتھ ادب قرآن کا میرے ساتھ میں چلو، دو ہو گئے ادب الحمدللہ. تیسرا ادب سبحان اللہ، اگر ممکن ہو وضو بنا لو، مستحب ہے وضو بنانا، مستحب ہے. میرے لفظوں پہ غور کریں اللہ کے لیے، پھر میرا دماغ نہ چاٹیں اللہ کے لیے. جی اگر وضو ممکن ہو تو کر لو انشاءاللہ، کر لو. ایسے ہی آئے پتہ نہیں کہاں کام کر رہے ہیں، کون سے ہاتھ لگے ہوئے ہیں، سیدھے آ کر بیٹھ گئے، نہیں. اگر ممکن ہو، اگر ممکن ہو، الحمدللہ ریکارڈ ہو رہا ہے، لفظ میرا ریکارڈ ہو رہا ہے. اگر ممکن ہو تو وضو بنا لو، اس سے قرآن پڑھنے میں ذرا خشیت بڑھ جاتی ہے، خشیت بڑھ جاتی ہے، ذرا خوف، اللہ کا خوف آتا ہے. مستحب، علماء نے کیا کہا وضو بنانے کو؟ مستحب. مستحب فرض نہیں ہے، فرض نہیں ہے، نہیں بنائیں گے تو حرام نہیں ہے. جی وضو بنا لیں تو بہت اچھا ہے، بہت اچھا ہے. کتنی باتیں ہوئی؟ تین باتیں ہوئی. چوتھی بات سبحان اللہ، قرآن مجید کے آداب کیا ہیں؟ میں پہلے قرآن کی ایک آیت پڑھتا ہوں، پھر کئی صحابہ ہیں ان کی حدیثیں تمہارے سامنے پڑھوں گا. وَقُرْآنًا فَرَقْنَاهُ لِتَقْرَأَهُ عَلَى النَّاسِ عَلَى مُكْثٍ وَنَزَّلْنَاهُ تَنزِيلًا. سبحان اللہ، قرآن مجید کو کبھی بھی ٹہر ٹہر کر پڑھنا، سکون سے پڑھنا، جلد بازی نہیں کرنا قرآن پڑھنے میں، جلد بازی نہیں کرنا انشاءاللہ تعالی. ٹہر کیسا ٹہرنا ہے میں آپ کو حدیث بولوں گا انشاءاللہ. کیسے نبی پڑھتے تھے، پڑھیں گے انشاءاللہ. جی ویسے ہی پڑھنا، ویسے ہی زندگی مرتے دم تک ایسا ہی قرآن پڑھنا. اس لیے کہ ہماری کوشش ہوتی نہیں نماز میں، اللہ کے رب بھی رفع الیدین کرتے تھے، میں بھی کروں گا انشاءاللہ تعالی، روزہ ویسے ہی رکھوں گا. قرآن ویسے ہی پڑھو جیسے نبی پڑھتے تھے صلی اللہ علیہ وسلم. ہماری منمانی نہیں چلے گی قرآن کے مسئلے میں. فرماتے قرآن کو پڑھنے کا طریقہ یہ ہے، ہم نے قرآن کو سبحان اللہ وقرآن فرق نہ ہو، ہم نے قرآن کو ایک ایک آیت کر کے اتارا ہے لِتَقْرَأَهُ عَلَى النَّاسِ، تاکہ آپ اللہ کے نبی لوگوں پر ٹہر ٹہر کر پڑھے. یہ اللہ کا کلام ہے. اور سورہ مزمل میں اللہ فرماتا ہے وَرَتِّلِ الْقُرْآنَ تَرْتِيلًا، قرآن کو ٹہر ٹہر کر پڑھو. اب آگے آ جاؤ، حضرت عائشہ فرماتی ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ. کون؟ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. سبحان اللہ، ایک سورت اللہ کے رسول پڑھتے صلی اللہ علیہ وسلم، ایک ایک آیت کو اتنا طول دے کر پڑھتے، ہم وہ سورت کو اس سے زیادہ طویل سمجھتے. نہیں سمجھ میں آیا آپ کو؟ نہیں سمجھ میں آیا؟ نہیں آیا سمجھ میں؟ نہیں، پورے ایسے ہی جانے ماشاءاللہ. جی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک سورت کو اتنا ٹہر کے سکون سے پڑھتے. وہ سورت کی ایک مقدار ہوتی ہے پانچ منٹ مان لیجئے، ہمیں ایسا لگتا کہ دس منٹ لگ رہے ہیں، اتنا آہستہ اتنا سکون سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تلاوت ہوا کرتی تھی. سبحان اللہ. آگے اور بھی اچھے انداز میں، دس سال جس طالب علم نے یا جس صحابی نے نبی کے ساتھ نماز پڑھا ہے، کس کے ساتھ؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ. اب وہ نبی کی قرت بتا رہے ہمارے سامنے، ان کا نام ہے حضرت انس ابن مالک رضی اللہ عنہ. کہتے کانت مدن، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی قرت جو ہوتی تھی مد کے ساتھ ہوتی، مد کے ساتھ. اب یہ مد بھی آپ کی سمجھ میں نہیں آئے گا، میں سمجھا دیتا ہوں. وہی کہتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم، سانس روکتے وہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، پھر وہ خود کہتے ہیں انس ابن مالک، پھر اس کے بعد الحمدللہ رب العالمین. خود حضرت انس کا لفظ سن لو، بخاری میں ہے یہ حدیث، کہتے ہیں یمد بسم اللہ، اللہ کے رسول یمد بسم اللہ، بسم اللہ کو اچھا پڑھتے، پھر یمد بالرحمن، بالرحمن کو اور ذرا رحمان صحیح پڑھتے، پھر یمد بالرحیم، پھر اسے ذرا جیسے پڑھنا چاہیے ویسے پڑھتے. سبحان اللہ، یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پڑھنے کا انداز ہے. ایک اور روایت ام سلمہ کی ہے رضی اللہ عنہ، ایسے پڑھیں گی جو قرآن انشاءاللہ تعالی. ایک مولوی صاحب ہیں ہماری مسجد میں، ایک سانس میں پوری سورہ فاتحہ پڑھ لیتے ہیں. کیسے؟ ایک سانس میں الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم. آمین. جی ہاں، یہ طریقہ نہیں، یہ مذاق ہے قرآن کا. یہ کیا ہے؟ یہ قرآن کا مذاق ہے. یہ طریقہ نہیں ہے قرآن مجید پڑھنے کا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو قرآن پڑھا کرتے تھے، ایک اور حدیث تمہارے سامنے ارواء الغلیل، اس کے اندر الحمدللہ پیش کی گئی ہے، اور راوی حدیث ہیں حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ، فرماتی یقطع قرأته، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہر آیت کو علیحدہ علیحدہ پڑھتے. کون کہتی ہے؟
ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہر آیت کو علیحدہ علیحدہ پڑھتے. پھر ام سلمہ فرماتی ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم بسم اللہ الرحمن الرحیم ایک آیت ہو گئی, پھر ٹہرتے الحمدللہ رب العالمین ٹہرتے, پھر اس کے بعد الرحمن الرحیم پھر ٹہرتے. کان یقطع قرأته آیتن آیتن, ہر آیت پر ٹہر کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا کرتے تھے. جی ہاں, اسے ذہن میں رکھ لیجئے اچھے سے ذہن. قرآن مجید ہمیں رمضان میں پڑھنا ہے انشاءاللہ تعالی. پڑھنے کے کچھ آداب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے سامنے بتائے ہیں.